أصحابه وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستهيرون ساعة ولا يستقدمون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. باباز بلند درود و سلام. السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا محبوب رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وسلم عليك يا جد الحسن والحسين. آج جس سکول کے جنازے میں ہم سب شریک ہیں، میرے پیارے محترم مکرم بھائی افضال صاحب کا نور نظر لحت جگر، جو اس دنیا کو چھوڑ کر ابدی نیند سو رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی مقدس مبارک بارگاہ عرش ناز میں دعا کرتے ہیں. اور یہ جو ماہ مقدس ماہ رجب المرجب شریف، جس کی غالباً آج 3 یا 4 تاریخ ہے، اللہ تعالیٰ اس پھول کے درجات بلند فرمائے اور اس کے ماں باپ کو اور محترم مکرم بھائی جان رخسار صاحب کو اور بھائی جان علی اصغر صاحب کو اور پورے اہل خاندان کو اللہ تعالیٰ صبر عطا فرمائے، اور بالخصوص چادر زہرا کے صدقے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمتوں اور شانوں اور بلندیوں کے صدقے اللہ تعالیٰ اس پیارے پھول کے ماں باپ کو صبر عطا فرمائے اور صبر پر اجر جزیر عطا فرمائے. صبر کا پہلو جو ہے یہ بہت مشکل ہے، مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑے مقدر والے ہیں کہ انہیں جنت کی سند مل چکی ہے، اللہ تعالیٰ انہیں صبر اور صبر پر اجر جزیر عطا فرمائے. جو بھی اس دنیا کائنات میں آیا ہے، آخر چاہے جو آئے گا اس نے بھی جانا ہے، جس نے آنا ہے وہ بھی جائے گا. دعا یہ کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی اگر ہمیں عطا کرے تو کامل ایمان والی زندگی عطا ہو. اگر جب دنیا سے جائیں، جنازہ اٹھے ہم سب کا، تو اپنے اپنے وقت کے اندر تو کامل ایمان والی ہمیں موت عطا فرمائے. میں جناب محترم حضرت علامہ مولانا اشتیاق سلطانی صاحب سے گزارش کرتا ہوں، واضح حسنہ سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور و معطر فرمائے.